کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ صوبائی وزیر سماجی بہبود سعادت جوکو کی زیر صدارت منعقدہ اجلاس میں کمشنر کراچی، ملیر ارکان اسمبلی اور نادرہ کے ذمہ داروں نے شرکت کی۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ ملیر لنک روڈ پر منتقل ہونے والے سیلاب متاثرین کی بایو میٹرک کے لیے نادرہ کا اکاؤنٹر قائم کیا جائے گا، جس پر نادرہ نے یقین دلایا کہ سیلاب متاثرین کی بایو میٹرک کے لیے ٹینٹ سٹی میں سہولت جلد فراہم کی جائے گی۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ ٹینٹ سٹی کے انتظامات مکمل ہیں اور کیمپس میں ٹھہرے ہوئے متاثرین کی منتقلی 1 سے 2 دن میں شروع ہو جائے گی۔ متحدہ عرب امارات کے